अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इरफान हैदर और आज मेरा मौजू जो है एक बहुत ही अहम मसले की तरफ है। वो ये है कि आजकल के स्टूडेंट्स जो हैं उन्होंने किताबें पढ़ना छोड़ दी हैं। उनकी ज़्यादातर कोशिश ये होती है कि उनको नोट्स मिल जाएं और नोट्स भी पावर पॉइंट की स्लाइड्स की तरह से, और उनको पढ़कर वो पास हो जाएं। और ये पावर पॉइंट की स्लाइड्स आमतौर पर टेक्स्ट बुक्स के साथ भी मिलती हैं, और अगर जहाँ नहीं मिलती तो वहाँ टीचर जो पढ़ा रहे होते हैं, हमेशा क्लास में कुछ ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो उनके लेक्चर के अहम पॉइंट्स नोट कर रहे होते हैं, और ये नोट्स जो हैं फिर वो फ़ोटोकॉपी करके सारी क्लास में डिस्ट्रीब्यूट कर दिए जाते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल यूईटी लाहौर के अंदर ऐसे स्टूडेंट्स को थीटा कहा जाता था, यानी कि वो तेज़ स्टूडेंट्स जो टीचर जो कुछ बोल रहा है उसके अहम पॉइंट्स नोट करते जाते हैं और बाद में वो दे देते हैं। अब पावर पॉइंट्स और नोट्स का क्या मसला है? मसला ये है कि टीचर जब आके क्लास में कोई लेक्चर दे रहा होता है तो उसका मकसद ये नहीं होता कि वो तमाम वो चीज़ें जो किताब में लिखी हुई हैं वो बताएगा। किताब जो लिखी जाती है एक होलिस्टिक फैशन में लिखी जाती है, जो टेक्स्ट बुक होती है। टेक्स्ट बुक के अंदर ख़ास बात ये होती है कि एक जुमला भी फालतू नहीं लिखा जाता, मतलब उसको उसके साइज़ को कम रखने के लिए फॉर कंप्लीटनेस सेक वो एक्स्ट्रा नहीं होता। अगर कोई एग्जाम्पल भी सॉल्व होती है तो वो किसी ख़ास चीज़ को हाईलाइट कर रही होती है जिसकी वजह से वो एग्जाम्पल दी गई होती है, और उस एग्जाम्पल का एक ख़ास मकसद होता है। इसके मुकाबले में टीचर का जो लेक्चर होता है उसका मकसद ये होता है कि वो एज्यूम करता है कि स्टूडेंट ने किताब पढ़ी भी होगी जब वो क्लास में आए, और वो क्लास से जाने के बाद किताब पढ़ेगा, तो उसके नज़दीक जो अहम पॉइंट्स होते हैं वो उनको हाईलाइट करना चाह रहा होता है। चूँकि टीचर के पास मुख्तसर वक्त होता है तो वो अपने इन पॉइंट्स को जो कि वो हाईलाइट करना चाह रहा होता है आमतौर पर पावर पॉइंट की स्लाइड्स में लिख कर आता है। और ऐसे टीचर्स जो पूरा पेज छाप के ले आते हैं वो क्लास के अंदर इंतहाई बोर समझे जाते हैं और स्टूडेंट्स बैठे सो रहे होते हैं और कोई उसको पढ़ नहीं रहा होता। लेकिन बहरहाल वो लोग जो ज़रा अहम स्लाइड्स बना रहे होते हैं उसका भी मकसद ये होता है, स्लाइड का मकसद ये होता है कि जो टीचर को क्यों मिले कि मैं क्या बोलूँगा। उसका मकसद ये नहीं होता कि स्टूडेंट्स को ये बताया जाए कि वो क्या चीज़ है। हाँ, कुछ डेफिनेशंस या कुछ फिगर्स ऐसे होते हैं जो स्टूडेंट्स को समझाने के लिए उसमें डाले जाते हैं, लेकिन आम तौर पर एक पावर पॉइंट स्लाइड में वो चीज़ें होती हैं जो टीचर की याद दहानी करती हैं कि उसको इस टॉपिक के ऊपर इन 5 चीज़ों के बारे में बोलना है। लेकिन उसका मतलब ये बिल्कुल नहीं होता कि वो 5 के अलावा किताब में भी वही सिर्फ 5 चीज़ें होंगी। हो सकता है 10 या 15 हों, उनमें से वो कुछ सिलेक्शन करके 4 या 5 चीज़ें क्लास में हाईलाइट करेगा उस पर्टिकुलर टॉपिक या सब टॉपिक के बारे में। इसकी वजह से जो स्टूडेंट्स होते हैं, एक तो उनकी एक्सपेक्टेशन ये हो जाती है कि इम्तिहान में जो चीज़ आएगी वो सिर्फ वो होगी जो क्लास में पढ़ाई गई है। ये भी बिल्कुल गलत बात है, क्योंकि क्लास के अंदर सिर्फ जो अच्छे टीचर्स हैं वो कहते हैं कि भाई तुम वो क्लास में इंटरेक्शन करते हैं ये जानने के लिए कि कितने लोग प्रिपेयर्ड हैं और उससे जो सवालात सामने आ रहे हैं उनके जवाब दे रहे होते हैं। ऐसा टीचर जिसका काम सिर्फ किताब की चीज़ को पढ़कर बताना होता है वो भी इंतहाई बोर होता है, क्योंकि वो स्टूडेंट्स को एंगेज नहीं कर रहा होता। और ज़ाहिर बात है स्टूडेंट किताब से ज़्यादा बेहतर समझ सकता है, टीचर क्या उसको पढ़कर सुनाएगा। तो लेकिन एक टीचर अच्छा जो है वो स्टूडेंट को अपनी ज़िंदगी से एग्जाम्पल्स दिखाता है, ऑब्जर्वेशंस हैं, केसेस हैं, उनके साथ वो एंगेज कर रहा होता है। अच्छा, अब ये जो स्लाइड्स और का काम है, ये इसकी चीज़ चूँकि उसमें कोई रब्त नहीं होता, कोई क्रोनोलॉजी नहीं होती, कोई थीम नहीं होता जो किताब के अंदर होता है, इस वजह से वो चीज़ें आइसोलेटेड फैक्ट्स होते हैं जो अक्सर
اسٹوڈنٹس کے ذہن سے محو ہو جاتے ہیں، بھول جاتا ہے۔ دیکھیں، انسان کو کوئی چیز جو یاد رکھنی ہوتی ہے، ہمیں بچپن کی بہت ساری چیزیں یاد ہوتی ہیں، پھر اسکول کے زمانے کی ہوتی ہیں، پھر کالج کے زمانے کی ہوتی ہیں، پھر یونیورسٹی کے زمانے کی ہوتی ہیں، پھر اپنے جابس کے حساب سے ہوتی ہیں۔ تو یہ ایک کرونالوجی ہوتی ہے، یعنی کہ پہلے کیا ہوا تھا، پھر کیا ہوا، پھر کیا ہوا، پھر کیا ہوا، جو ایک ٹائم کے ساتھ اس کا لنک ہوتا ہے۔ اسی طرح سے جو ٹیکسٹ بک کے اندر بھی جو ٹاپکس ہیں خاص تھیم کے ساتھ جا رہے ہوتے ہیں، وہ ایک خاص تھیم کو ڈیولپ کر رہے ہوتے ہیں، ایک سیکوینس میں ڈیولپ کر رہے ہوتے ہیں، اور آرگومنٹس کی وہ جو سیکوینس ہے اٹ از ویری امپورٹنٹ فار ریٹینشن۔ وہ لوگ جنہوں نے کتاب پڑھی ہوتی ہے دے ٹینڈ نیور ٹو فارگیٹ، یعنی کہ وہ اکثر دفعہ جو اچھی طرح سے کتاب کو پڑھتے ہیں اور پھر اس کتاب کے اندر مندرجات کو اپنی زندگی کے ایکسپیرینسز میں، آبزرویشنز میں، ایگزامپلس کے اندر کنیکٹ کر رہے ہوتے ہیں، وہ کبھی نہیں بھولتے۔ اب اس کی وجہ سے جو ایک اور بہت بڑا مسئلہ جو آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ میں اس کی ایگزامپل یہ دیتا ہوں کہ آج کل چونکہ کمپیوٹر کے اوپر آپ کوئی بھی سوال ڈالیں اس کا جواب مل جاتا ہے، لیکن دیٹ ڈز ناٹ مین کہ وہ جو ہیلپ ہے وہ ایک اسپیسیفک اسٹیپ کی ہیلپ ہے۔ اس کی اور اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کو دا بگ پکچر آپ کو سمجھ میں آ گئی ہے۔ اس کی ایگزامپل میں یہ کہہ رہا ہوں، مثال طور پر آپ ایک نئے شہر میں جاتے ہیں، آپ کو ایکس پوائنٹ سے وائی پوائنٹ پہ جانا ہے، تو آپ ایکس اور وائی کا نام ڈالتے ہیں، وہ آپ کو گوگل میپ بتا دے گا کہ یہ راستہ ہے اور یہ چلے جائیں، لیکن اس کا قطعاً مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کو پورے شہر کا لے آؤٹ سمجھ میں آ گیا ہے۔ جو ہوشیار لوگ ہوتے ہیں ان کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ پہلے زوم آؤٹ کرتے ہیں اور شہر کی جو اہم روڈز ہیں ان کے درمیان جو لنکیجز ہیں ان کو ذہن نشین کر لیتے ہیں۔ اس کے بعد اگر وہ میپ کسی وجہ سے انیکوریٹ ہوتا ہے یا وہاں پہ کوئی تبدیلی ہو گئی ہوتی ہے آن گراؤنڈ، یا وہ کوئی چیز بھول بھی جاتے ہیں، تو دے کین مینوور اینڈ گیٹ دی آنسر۔ اسی طرح اکثر دفعہ یہ ہوتا ہے کہ جب ہم اسنیپٹس میں کوئی چیزیں کر رہے ہوتے ہیں تو ہمیں وہ اسٹیپ تو مل جاتا ہے، لیکن اگر ہم کہیں پھنس جائیں جہاں پہ ہمیں آؤٹ آف دا باکس تھنکنگ کی ضرورت ہے، تو ہمیں ایک پورے جو اوور ویو ہے میپ کی اس کی ضرورت پڑتی ہے، اس فیلڈ کی یا اس ایریا کی، اور اس کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ وہ پوری بک پڑھی ہوئی ہو۔ بک پڑھنے سے ایک یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ کو وہ چیزیں بھی پتہ ہوتی ہیں جو ابھی آپ جانتے ہیں، اور وہ بھی چیزیں پتہ ہوتی ہیں جو بعد میں آنے والی ہیں، تو جب بعد میں وہ چیزیں آپ انکاؤنٹر کرتے ہیں تو یو کین کنیکٹ اٹ دیم ود دا پریویس ونس۔ تو جو زندگی میں جو ہمیں جو میموری ہے یا نالج ہے، ٹپیکلی اس کو کرونالوجی کے لحاظ سے ایونٹس ہوتے ہیں یا چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں، یا کیٹیگرائزیشنز ہوتی ہیں مختلف حصوں میں، مختلف کیٹیگریز میں، مختلف سیٹس کے اندر آپ چیزوں کو کیٹیگرائز کر رہے ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہائرارکی ہوتی ہے، مختلف قسم کی ٹیکسونومیز ہوتی ہیں۔ یہ ساری وہ چیزیں ہوتی ہیں جس کے متحمل ایک پاور پوائنٹ یا نوٹس نہیں ہوتے، جس کے لیے آپ کو کتاب کو جاننا ضروری ہے۔ اور اس لیے یہ بھی بہت ضروری ہے کہ یہ جو ساری بات کی جا رہی ہے یہ کس کانٹیکسٹ میں کی جا رہی ہے۔ جو اچھی کتاب ہوتی ہے اس کا بہت آسان ہے اس کو دیکھنا۔ ہر اچھی کتاب کا یا اس کے اچھے ایڈیشن کی نشانی یہ ہوتی ہے کہ اس میں ایک فورورڈ ہوتا ہے، ایک انٹروڈکشن ہوتا ہے۔ تو جب بھی آپ کوئی کتاب پڑھ رہے ہوں تو ہمیشہ اس کا فورورڈ پڑھیں۔ ایون ٹیکسٹ بکس، وہ ٹیکسٹ بک یہ بتاتی ہے کہ آخر اس ٹیکسٹ بک کو لکھنے والے کو کیا ضرورت پیش آئی تھی کہ اس نے یہ کتاب لکھی، اور وہ کون سی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے یہ ٹیکسٹ بک دوسری ٹیکسٹ بک سے مختلف ہے۔ اور یہ جو ایسنس ہے اس کتاب کا، یہ موٹیویشن جو ہے، یہ یاد رکھنا ضروری ہے، کیونکہ دین اٹ بیکمس کلیئر کہ وائی سم تھنگ ہیز بین ایکسپلینڈ ان دس مینر اینڈ ہیز ناٹ بین ایکسپلینڈ ان another manner which is available in another book۔ اس لیے میری ایڈوائس وہ ہے جو لوگ پروفیشنلز ہیں کہ ڈونٹ سیک شارٹ کٹ۔
جو اچھے ڈیزائن پروفیشنل کے اندر جو ڈیزائنز ہوتے ہیں یا جو پروفاؤنڈ باتیں ہوتی ہیں ان کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ آپ بکس کو پڑھیں، اور بکس کے ذریعے وہ جو ایک اوور ویو میپ ہے آف دیٹ پرٹیکولر فیلڈ اٹ بیکمس اویلیبل. اس کے ذریعے آپ کو کانٹیکسٹ بھی کلیئر ہوتا ہے، اس کے ذریعے کرونالوجی بھی ہوتی ہے، اس کے ذریعے آپ کی کیٹیگرائزیشن سمجھ میں آتی ہیں، ہائرارکیز سمجھ میں آتی ہیں، ٹیکسانومیز سمجھ میں آتی ہیں، اور کانسیپٹس کے وہ میپ سمجھ میں آتا ہے جس کی وجہ سے اگر آپ کہیں اسٹک ہوتے ہیں تو آپ اس پوائنٹ سے باہر نکل سکیں. شکریہ.